أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. اسلام کی برکات میں درود و سلام کے بجرے پیش کرتے ہیں، کوئی خاموش نہ رہے بلکہ مل کر درود و سلام. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اس سورة نو میں جانا تھا، اس سورة نو میں جانا تھا، جانا تھا کہ جان جانا تھا. سچ آنکھا تیرا دل شانا تھا، سچ آنکھا تیرا دل شانا تھا. جس شان تو شانا سب بڑیاں اللہ. سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. مکھ چند بدر شاشانی مت چمک دلاٹ نورانی کالی زلف تے اک مستانی کالی زلف تے اک مستانی مخمور اکیم مد بریاں. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل مولانا محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک. کت میرے علی کت تیری سنا، کت میرے علی کت تیری سنا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا. وہ دو اشعار اگر پڑھنے ہیں ماہ رمضان کے. اچھا
زمینی آسمانی بلاؤں سے وباؤں سے محفوظ فرما،
مالک مولا زہر صاحب کے کاروبار والا جان عزت امن میں سے برکتیں عطا فرما. تمام دوست جتنے بھی احباب آئے ہیں مالک مولا سب کو رزق حلال اتنی وافر مقدار میں دے کہ حرام کی طرف توجہ نہ جائے. مالک مولا زہر صاحب کو صحت تندرستی، زیا صاحب کو ہمارے بزرگ مالک مولا ان سب کو صحت تندرستی ایمان کی سلامتی عطا فرما. ہم سب پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرما. اے مالک و مولا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری امت کی کامل مغفرت فرما. آج جمعۃ الوداع کا دن ہمیں دیکھنا نصیب ہوا، یا اللہ اگلے سال یہ تیرے اور تیرے محبوب کے در میں دیکھنا نصیب فرما. اے مالک و مولا ہم سب کی نیک دلی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جو مسافر سفر میں ہیں انہیں بخیر و عافیت گھر واپس لا. جو مالک و مولا دیار غیر میں تیرے فضل سے مالک و مولا رزق کمانے آئے ہیں ان کو خیر کثیر عطا فرما. ان کے گھر والوں کی خیر فرما، والدین کی، بہن بھائیوں کے، رشتہ داروں کی خیر فرما، حضور کی پوری امت کی خیر فرما. اے مالک و مولا ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. مالک مولا بالخصوص جن جن احباب نے خصوصی کاوش کی یا مل بیٹھنے کا بہانہ کیا، پیر بھائی ہیں اور دیگر جتنے دوست احباب، اے مالک مولا ان سب کو خیر کثیر عطا فرما. نظر بد سے بچا. اے مالک مولا زمین آسمانی، اے مالک مولا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے آپس میں پیار محبت اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما. اے مالک مولا مبشر صاحب پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرما، زہر صاحب پر، مجاہد صاحب پر اور جتنے بھی احباب بیٹھے ہیں، امین صاحب، مالک مولا تو بہتر جانتا ہے سب کے معاملات میں بہتری عطا فرما. مالک مولا نظر بد سے بچا، خیر کثیر عطا فرما. اے مالک مولا جتنے روزے رہ گئے ہیں ان کو رکھنے کی اور تجھ سے معافی طلب کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.